السلام علیکم، میرا نام ہے وسیم افضل، آئی ایم فرام پاکستان بٹ لیو ان دبئی۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو تمام پریشانیوں سے محفوظ رکھے اور تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملیں اور آپ دبئی کے متعلق لیٹسٹ انفارمیشن سب سے پہلے حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ اور دوسری جی، ہمارے پاس ابھی ویکنسی ہے، ڈومینو پیزا ہے، ڈومینو پیزا، اس کے لیے اس میں ڈیوٹی ہے بندے کی 10 گھنٹے، اور فوڈ دے رہی ہے کمپنی، 2605 درہم اس کی سیلری ہے پر منتھ، ڈیوٹی 10 گھنٹے ہے۔ اور جتنے بھی نیشنل ہولیڈے ہیں، نیشنل ہولیڈے آتے ہیں یہ یو اے ای کے، جس طرح بھی کہہ لو بھائی نیو ایئر تھا، نیشنل ڈے کے آتے ہیں، اور بھی اس طرح نیشنل ہولیڈیز آتے ہیں جس میں سبھی ورکنگ جو ہے اسٹاپ ہوتی ہے، آفیسز کلوز ہوتے ہیں، ان دنوں میں بھی آپ ورکنگ کرنی ہے آپ نے، اور اس ورکنگ کے آپ کو اوور ٹائم دے گا ڈومینو پیزا۔ اور 45 ڈلیوریاں ڈیلی کی ہیں، اور 50 فلز آپ کو الگ سے ملیں گے، 50 فلز آپ کو پر ڈلیوری ملیں گے ایکسٹرا کمیشن، اور کھانا ملے گا، رہائش آپ کی اپنی ہے، اپنے خود ارینج کرنی ہے، اور ٹرانسپورٹ کے لیے موٹر بائک آپ کے پاس رہے گی۔ اور اس کے لیے بندے ہمیں وہی ریکوائر ہیں جن کے پاس کینسل ویزا ہے یا ہے وزٹ ویزا۔ دوبارہ میں رپیٹ کر رہا ہوں، اس میں وہ بندے ہمیں ریکوائر ہیں جو کینسل ویزا پر ہیں یا وزٹ ویزا پر ہیں، جو امپلائمنٹ ویزے پہ ہیں اور کینسل ہونے والے ہیں، یا آزاد ویزے پہ ہیں اور کینسل ہونے والے ہیں۔ وہ دوست پلیز نہ اپنا ٹائم ضائع کریں نہ ہمارا ٹائم ضائع کریں۔ ان کے لیے جس طرح میں روٹین میں کہتا ہوں کہ ہمارے پاس مکینیکل ہیلپر یا کنسٹرکشن ہیلپر کی جاب ہے، وہ جاب وہ کر سکتے ہیں۔ باقی اس جاب کے لیے ہمیں ارجنٹ بندہ چاہیے جس کے پاس اپنا کینسل ویزا ہو یا ہو وزٹ ویزا، ٹھیک ہے جی۔ اور ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 00971502867453۔ میں اگین رپیٹ کر رہا ہوں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 00971502867453۔ بہت شکریہ جی۔